جو پہلا واقعہ مجھے یاد ہے وہ پبلک اسپیس میں ہراسمنٹ کا, وہ ہوا جب میری عمر تقریباً شاید 11-12 سالوں کی. اور مجھے ابھی تک یاد ہے کہ میری والدہ مجھ سے ایک قدم آگے کھڑی تھیں, وہ مطلب دکاندار سے کچھ خرید رہی تھیں اور میں ان سے پیچھے کھڑی بھی تھی, اور اچانک سے مجھے محسوس ہوا کہ میرے بٹ پہ جو ہے وہ کسی نے بہت زور کی چٹکی کاٹ دی ہے, اور میں مطلب بہت گھبرا گئی, بہت خوفزدہ ہوئی. اور جب میں نے مڑ کے دیکھا تو دو لڑکے جو ہیں وہ مطلب مجھ سے دور بھاگ رہے تھے. لیکن جو مجھے ایک اور چیز یاد ہے وہ یہ ہے کہ ایک ٹوکرے والا بالکل ہمارے پیچھے کھڑا ہوا تھا, اور اس نے دیکھا یہ سب کچھ جو ہوا, اور وہ کھڑا دیکھ کے مجھے مسکرا رہا تھا. جب میں 12 سال کی تھی اور میری بہن جو مجھ سے 10 سال چھوٹی ہے 2 سال کی تھی, ہم دونوں ہمارے گھر کے باہر ایک اسٹریٹ میں ہم دونوں کھیل رہے تھے, اور دن کا وقت تھا اور یہ ہمارے لیے روٹین کی بات تھی کہ ہم وہاں پہ جا کے کھیلیں. اور ٹائم وہاں پہ اور کوئی بھی نہیں تھا, ایک دم ایک بندہ وہاں سے گزرتا ہے, وہ ہمیں دیکھتا ہے, واپس آتا ہے. میں نے تو اس ٹائم نوٹس نہیں کیا کیونکہ میں تو کھیل رہی تھی اپنی بہن کے ساتھ. وہ میرا بازو پکڑ لیتا ہے اور مجھے سمجھ میں نہیں آتا میں کیا کروں. اس کے بعد ہی گروپڈ می اسٹریٹ میں. 11 سال کی تھی, میں لبرٹی میں اپنے ماں باپ کے ساتھ تھی, میں نے شلوار قمیض پہنی ہوئی تھی, میں نے دوپٹہ لیا ہوا تھا, اور ایک آدمی مجھے بار بار پیچھے سے چھوتا جا رہا تھا. اور بس جو میرے جذبات اس وقت تھے, مجھے لگا کہ نہیں ہو رہا, میں نے کافی عرصے تک مانا ہی نہیں تھا کہ میرے ساتھ ہی ہوا. اور یہ کافی زیادہ لڑکیوں کے ساتھ ہی ہوتا ہے کہ وہ بہت عرصے بعد جا کے ان کو احساس ہوتا ہے کہ میرے ساتھ کیا کیا ہوا اور کیا کیا زیادتیاں میرے ساتھ ہوئیں. اور جس ٹائم آپ کو ہراس کیا جاتا ہے اسٹریٹ میں, اس ٹائم سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ یو نو آپ کی باڈی بالکل بند ہو جاتی ہے, آپ ریئیکٹ نہیں کر سکتے, آپ کو سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ خود کو کیسے بچاؤ. اور اب بھی یہ ہوتا ہے کہ جسٹ گو نم, مجھے خود کو میری خود کی باڈی پہ میرا کنٹرول نہیں رہتا, ایک ڈر ایک خوف بیٹھ جاتا ہے. اور اس کے بعد پھر ریپیٹیٹیولی آپ کو باہر جاتے ہوئے ڈر لگتا ہے, آپ کو اپنے آپ سے خوف آنے لگتا ہے. بہت میرے لیے شاکنگ تھا, ظاہر ہے مجھے بہت غصہ آیا, مجھے گھن سی اپنے آپ سے آئی. آپ کی اجازت کے بغیر جو ہے چھوا جاتا ہے اس کو, جو چاہے جو بھی جس کی بھی مرضی ہوتی ہے وہ اس کو استعمال کرتا ہے, اس کو جیسے چاہے دیکھنا چاہتا ہے دیکھتا ہے, اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, بہت بے بسی سی ہوتی ہے آپ کو. نتیجتاً یہ ضرور ہوا کہ پبلک اسپیسز, رش والی جگہیں, مارکیٹس جو ہیں وہ میرے لیے ایک ڈریڈڈ تھاٹ ہوتی تھی کہ میں نے نہیں جانا, یا یہ کہ میں گاڑی میں بیٹھی رہوں گی یا میں گھر میں رہوں گی. اور اگر مجھے کبھی جانا پڑتا تھا تو میں بالکل مطلب جب چھوٹی سی بھی تھی تو میں اتنی دعائیں کرتی تھی, اللہ میاں پلیز, اللہ میاں پلیز میری حفاظت کرنا, اللہ میاں پلیز میرے ساتھ ایسا نہ ہو.